कामरान साहब। अस्सलाम वालेकुम। ना कौम तो वाकई हम बने नहीं ना, तो एक कौम देखें किस तरह बनते हैं कि अगर एक मुल्क के अंदर छोटे जो पाकिस्तान जैसे 4 सूबों वाले मुल्क के अंदर 200-250 पार्टी है, ठीक है, सूबाई जो है ना पॉलिटिक्स की जाती है, और मतलब भुट्टो फांसी चढ़ जाता है, और उसके बाद भी मतलब ये कौम नहीं बनती, बेनजीर मर जाती है, कौम नहीं बनती। हज़ारों वाक़यात होते हैं बीच में, पूरी कौम नहीं बनती, मतलब ना आज भी देख लें, आज भी कौम नहीं बनी। और फिर पार्टी के जिस तरह है कि 200-250 पार्टियां हैं हमारे अंदर, तो मतलब कौम तो हम हैं नहीं। और फिर ये जो आप वाली बात है पहले जो आपने की ना, उससे मैं इत्तेफाक करता हूँ बिल्कुल, कि ये जो है ना, ये अभी आइन तो देखें वाकई टूट ही चुका है, ठीक है, और अदालतों ने अब तोड़ दिए। तो मेरे हिसाब में जो ये चीज़ें होने वाली थी, ये उसके शुरू के 4 महीने थे। जिस टाइम पे देखे ना, केस तो फिर भी बन गया, उन्होंने केस फिर भी बनाया है कि जी इसको कहा था डी चौक नहीं आना, और ये इसने जो है ना वो तोड़ा है, और इसके ऊपर वो केस भी बनाया हुआ है इसके ऊपर, ठीक है। तो खाया पिया कुछ नहीं, गिलास तोड़ा 12 आने, ठीक है। आज साल मतलब होने को आ गया है, ठीक है, इलेक्शन शुक्शन है कोई नहीं, और जो होने हैं बाद में भी जो है ना, वो आपको पता ही है क्या ही होना है। तो मेरा मेरा ख्याल है कि ये इस तरह हम लगे रहेंगे, इस तरह होने वाला कुछ नहीं है। होना सिर्फ यही है, मार मार के चपेड़े मुंह लाल करके अपना जो हक है वो ले लो। तो मैं भी थोड़ा सा कमेंट करना चाहूंगा, ये जो भी करंट सिचुएशन चल रही है ना, मुझे जो नजर आ रहा है ना, वो ये है कि देखें, ये जो रिजीम चेंज ऑपरेशन है ना, इसमें जितने भी प्लेयर्स हैं, ये जुडिशरी है, ब्यूरोक्रेसी है, फौज है, ये सारे अपने रोल अदा करते हैं। एज टाइम इज पासिंग, हर इसमें प्लेयर का एक रोल सामने आता है और बाकी वो उसको सपोर्ट करते हैं। तो ये जो जुडिशरी का रोल था ना, वो इन्होंने अप्रैल में अपना अदा कर दिया हुआ था। उसके बाद इनका रोल ये था कि इन्होंने कोई काम नहीं करना था, जो हो रहा है होने दो, किडनैपिंग्स हो रही हैं होने दो, एफआईआर नहीं काट रहे ना काटें, इनका काम था चुप करके बैठना। लेकिन ये जो इनके सामने फैसला आ गया, ये फंस गए, इनके पास कोई ऑप्शन नहीं थी, इसलिए इन्होंने ये फैसला देना था। ये मुझे तो कोई इतनी बड़ी कोई इनकी कोई बहादुरी या हमारी जीत नहीं लगती। अब बेसिकली नेक्स्ट स्टेप है कि शहबाज शरीफ ने क्या करना है कि ये इलेक्शन नहीं होंगे, और यही जुडिशरी, यही फौज मिलकर अब उसको सपोर्ट करेंगे। तो मेरे लिए तो सवाल ये है कि आगे ये क्या करेगा और ये इसको किस तरह सपोर्ट करेंगे, क्योंकि इलेक्शन इन्होंने किसी सूरत नहीं देने, जो मर्जी हो जाए। शुक्रिया। नहीं, मेरी इसमें राय मुख्तलिफ है। मुझे लगता है कि इलेक्शन होगा और हर हाल में होगा। सिचुएशन क्या डेवलप होगी, अगर तो मुस्लिम लीग नून को उसकी रेलेवेंस कायम रही पंजाब के अंदर, फिर तो वो मान लेंगे। अगर नहीं रहती तो फिर वो फेडरल के अंदर जो इंतखाबात होंगे ना, वो कहेंगे कि देखें जी, पंजाब के अंदर और केपीके के अंदर यहाँ की गवर्नमेंट्स चूंकि हमारे मुखालफ थी, तो इसलिए हमें यहाँ पे डिच किया गया। तो वो इंतखाब नहीं मानेंगे और एक शोर शराबा एक रहेगा। अब उसके बाद खान साहब के पास ये क्या लाया मतलब, और कैसे मुतमईन करते हैं या पीटीआई कैसे मुतमईन करे, ये तो मुझे पता नहीं। लेकिन उनके पास एक नैरेटिव रहेगा 5 साल ची चां करने के लिए और अगले इलेक्शन में कुछ ना कुछ ज्ञान करने के लिए। इस दफा उनके लिए कुछ नहीं है। हाँ, ये है कि कुछ ना कुछ वो ऐसी बेस बनाएंगे जो अगले 5 सालों पीपा करते रहे। जी, ये जो आपने इनकी स्ट्रेटजी के हवाले से बात की है, जिस तरह ये सोच रहे हैं, इससे तो मैं इत्तेफाक करता हूँ कि इसमें ये इलेक्शन की मुहिम भी इसी बुनियाद पे चलाएंगे, और अपोजिशन में रहना पड़ा तो वो भी इसी बुनियाद पे रहेंगे। बाकी जो जहाँ तक फैसले की बात है, मैं इससे इत्तेफाक नहीं करता। मेरा क्या मतलब, ये ठीक है कि एक सोच है हमारे यहाँ हर पार्टी में कि जो फैसला हमारे खिलाफ गया है वो जो है वो किसी एजेंडे का नतीजा था, और जो हक में गया है वो सच की फतह हुई है। मेरे मालूमात के मुताबिक और मेरे ख्याल के मुताबिक जो 9 अप्रैल का फैसला था वो भी बिल्कुल आइन के मुताबिक था, जो मई में पंजाब का फैसला हुआ वो भी बिल्कुल ठीक था, और जो आज हुआ है वो भी बिल्कुल सही हुआ। ठीक हो गया, ये कायदे आजम वाला विजन नहीं, मैं बिल्कुल ये मैं डिप्लोमेटिक बयान नहीं दे रहा हूँ। मैं बिल्कुल हमारे पास मतलब एक बुनियाद पे पीटीआई ये कहती है कि ये 9 अप्रैल को आप स्पीकर का वो चैलेंज नहीं कर सकते थे। हमारी अदालती तारीख में इस चीज़ के प्रेसिडेंट मौजूद हैं कि स्पीकर के जो वो रूलिंग्स हैं वो चैलेंज की गई हैं, और अगर आप इसको बुनियाद को सही मान लें कि चैलेंज नहीं हो सकती, तो फिर वो जो दोस्त खोसा ने दी थी रूलिंग वहाँ पे पंजाब में,
وہ بھی چیلنج نہیں ہو سکتی تھی، لیکن وہ بھی چیلنج ہوئی اور اسی بنیاد پہ آپ کی حکومت پنجاب میں دوبارہ بنی. یہ ٹھیک ہے کہ اگر میرا لیڈر مجھے کچھ بتا رہا ہے یا میرا پسندیدہ ویلاگر مجھے کچھ بتا رہا ہے یا میری جماعت کا حامی وکیل مجھے کچھ بتا رہا ہے تو میں نے اس پہ یقین کرنا ہے، جیسے آج نون لیگ والے کر رہے ہیں، بٹ ضروری نہیں ہے کہ وہ حقیقت ہو. اچھا، اس میں ویس بھائی میرا یہ پوائنٹ ہے کہ وہ ٹھیک ہے، مگر وہ لگتا نہیں کہ وہ آدھا تھا. فیصلہ یا کوئی بھی اس طرح کا ہوتا ہے تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ انصاف کیا جائے اور انصاف کے سارے تقاضے پورے کیے جائیں، اور اس ٹائم کی جو بھی سچویشن سرکمسٹانسز ہیں ان سب کو کنسیڈر کر کے تو تب جا کے ایک نتیجہ ہے پہ جا کے ایک فیصلہ دیا جائے. میرا اس کے بارے میں ہے کہ میں پہلے بھی یہ کہا ہے، میں کہتا ہوں کہ وہ سارا کچھ ٹھیک ہوگا، آئینی ہوگا سارا کچھ، کیونکہ میں تو آئین تک، مگر جب ایک وزیر اعظم کھڑا ہو کے ایک ہاتھ وہ لہراتا ہے اور کہتا ہے کہ یہ سازش ہے، یہ سارا کچھ ہے، ٹھیک ہے نا، تو یہ دیکھیں نا کہ یہ آئین کے کسٹوڈین ہے نا، یہ دیکھتے ہیں اس میں نیشنل سیکیورٹی کونسل جو ہے وہ کمیٹی میں وہ پیش کیا جاتا ہے، اس پہ اعلامیہ جاری کیا جاتا ہے، اس پہ آپ کی ملٹری کے لوگ ہوتے ہیں، سارا کچھ ہوتا ہے، اس سے یہ پروو ہوتا ہے کہ یہ ہاں بھائی چیز ہے. اور جب وہ کہتا ہے کہ ٹھیک ہے اس کو آپ انویسٹیگیٹ کریں، تو ادھر میرا خیال ہے کہ آئین کا تقاضا یہ بنتا ہے کہ آپ دیکھیں، اس کا انصاف کا تقاضا کہ بھائی یہ ہے، اچھا یہ سارا کچھ ادھر رکھیں، یہ اسمبلیاں ہر چیز رکھیں، پہلے اس کو انویسٹیگیٹ کروایا جائے کہ اس میں کتنا سچ ہے کتنا جھوٹ ہے. وہ کہتے ہیں نا دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی آ جائے، اگر عمران خان نے جھوٹ بولا ہے یا غلط ہے تو وہ لوگوں کے سامنے آ جائے، اس کے حساب سے بات کی جائے. مگر یہ اگر کہا جائے کہ نہیں ہم اس کو دیکھیں گے نہیں، جب وہ کوڈیفائی ہو چکا ہے سارا کچھ ہے، تو یہ اس طرح کا رویہ یا اپنا کے، یا آج تک جیسے ایک والیوم 10 ہے تو اس کو ہم نے وہ قبر میں دبا دیا ہوا ہے. کیا کہیں ایسے پریزیڈنٹ یا ایسی چیزیں ہوتی ہیں سارا کچھ ہے کہ عوام کو یہ چیزیں پتہ نہ چلیں یا یہ چیزیں ان کے سامنے نہ لائیں؟ میرا ایز پاکستانی اور شاید آپ کا بھی ہو کہ یہ سچ سامنے آنا چاہیے تھا. میں دیکھیں میں پہلے دن بھی یہ تھا میرا یہ میں اسٹارٹ کہ اگر وہ جو بھی غلط ہے، اگر عمران خان نے جھوٹ بولا تھا سائفر والا، مگر تحقیق کے بعد کہنا چاہیے تھا نا. آپ ایسے نہیں کر سکتے کیونکہ وہ کوئی عام بندہ نہیں ہے، وہ ایک وزیر اعظم تھا، اس نے کہا، چاہے اس نے اداروں کے اوپر دیکھیں کہ اسی کی بیس پہ آج یہ سارا کچھ ادھر کھڑا ہے نا. 12 مہینے ہو گئے، 12 مہینے اب تو ہو گئے کہ اس کے اوپر سارا کچھ چل رہا ہے. تو کیا یہ بہتر نہ ہوتا کہ یہ اس کو پہلے کروا لیتے سپریم کورٹ، ایمرجنسی حالات میں کروا لیتی، تو اس کے بعد بات آگے چلتی. جب میں اس کو دیکھتا ہوں میں سمجھتا ہوں کہ وہ فیصلہ انصاف پہ بالکل بھی جو ہے نا کو نہیں سٹینڈ کرتا تھا. تو اس کے بارے میں بھی شاید ہوں، مگر فی الحال ادھر یہ بند گلی میں تھی، مگر اس کے اوپر میں فرملی بلیو کرتا ہوں. آپ کیا کہتے ہیں؟ دیکھو دو چیزیں ہیں اس میں. پہلی بات تو یہ کہ آئین میں یہ لکھا ہوا ہے کہ آپ کے خلاف اگر آ گئی ہے نو کانفیڈنس آ گیا ہے تو آپ نے پھر اس پہ ووٹنگ کرانی ہے، آپ اس کو روک نہیں سکتے. اس میں یہ نہیں لکھا ہوا کہ اگر وزیر اعظم کے ساتھ کوئی ایمرجنسی ہو گئی ہے یا اس نے کوئی خط لہرا دیا ہے تو آپ اس کو روک سکتے ہیں. اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ وہ ہونا ہی ہونا ہے ووٹ، جس کی بنیاد پہ ابھی یہ فیصلہ ہوا ہے کہ جی آپ نے وہ کرانا ہی کرانا ہے الیکشن جب آپ کی اسمبلی ٹوٹ گئی ہے. ٹھیک ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جو آپ کی سپریم کورٹ ہے نا یا ہائی کورٹس ہیں، یہ ٹرائل کورٹ نہیں ہے، یہ کانسٹیٹیوشنل کورٹس ہیں، یہ انٹرپریٹ کرتی ہیں چیزوں کو. نواز شریف کا بھی جو پاناما کا فیصلہ تھا اس پہ بھی جو اعتراض ہوتا تھا وہ یہی ہوتا تھا کہ ٹرائل کورٹ نہیں ہونے کے باوجود انہوں نے جو ہے وہ جی آئی ٹی بنوا دی اور ٹرائل شروع کروا دیا. تیسری بات یہ ہے کہ یہ جو آرگومنٹ ہے نا کہ کیونکہ وزیر اعظم عام آدمی نہیں ہوتا اور اس نے لہرا دیا ایک خط تو پہلے اس کی تحقیقات ہونی چاہیے تھی، باقی ساری چیزیں پیچھے رہ جانی چاہیے تھی. یہی تو وہ آرگومنٹ ہے جو آپ یہ استعمال کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور پی ٹی آئی اپوز کر رہی ہے کہ جی نہیں بڑی ایمرجنسی ہے، ابھی نہیں ہم الیکشن کرا سکتے، ابھی پیسے بھی نہیں ہیں،
ابھی سیکیورٹی بھی ٹھیک نہیں ہے, اور دیکھیں ہم نے کھڑے ہو کے اسمبلی میں پالیسی بیان دے دیا ہے, اور اب پی ٹی آئی یہ کہتی ہے کہ جی نہیں آپ کو باقی سارے کام کانسٹیٹیوشنلی چلانے چاہیے, کسی چیز سے کوئی فرق نہیں پڑتا. سو یہ وہ جب جس کو جو سوٹ کرتا ہوتا ہے نا وہ اس حساب سے اپنے آرگومنٹ کو موڑ لیتا ہے. یہ بات میں اتفاق کرتا ہوں کہ اس کی تحقیقات انڈیپینڈنٹ ہونی چاہیے, اور وہ سامنے آنا چاہیے کہ جی کون اس میں جھوٹ بول رہا ہے اور کون سچ بول رہا ہے, کیونکہ ذاتی طور پہ میں بھی یہ کوئی سازش کے بیانیے سے اتنا اتفاق نہیں کرتا, سو مجھے بھی پتہ چلنا چاہیے کہ کون جھوٹ بول رہا ہے اس میں. نہیں اویس بھائی آپ اس کو کیسے کر سکتے ہیں, اس میں انٹرنیشنل ایک سازش کر لیں کہ اس کو شامل کیا گیا نا, تو اس کے بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ ایک فارن کنٹری آپ کے ملک میں انٹرونشن کر رہا ہے تو وہ سیم نہیں ہے. اور یہ جو سوموٹو لیتے ہیں یہ اگر تو آئین ہو تو اس کے مطابق پھر دوسری جگہوں پہ یہ اپنی ناک پوک نہیں کرو, تو یہ کیا کرتے ہیں کہ یہ ہر جگہ کرتے ہیں, تو ادھر بھی یہی بنتا ہے سارا کچھ نا. تو اس کے یعنی کہ سچویشن میں اگر آپ دیکھیں تو ادھر یہ اپلائی نہیں کرتی میرا یہ مان, کیونکہ وہ ایک سیریس طرح کا ایک آپ کر لیں کہ ایلیگیشن لگایا گیا آپ کے یعنی کہ ملٹری کے اوپر لگایا گیا سب, ٹھیک ہے نا. تو آپ کو ادھر یہ نہیں کہا جاتا کہ کیونکہ جی آئے نا اس لیے یہ میں آنکھ بند کر لوں گا, ایسے نہیں ہو سکتا نا. ادھر ڈیفینیٹلی کہ وہ بنتا تھا. ہاں اگر انر سائڈ کو چھوڑنا تو میں سمجھوں کہ بھائی ٹھیک ہے, مگر اس میں ایک فارن ہینڈ جو ہے کہ اس کی بات کی گئی ہے. نہیں اس چلیں کے بعد جب یہ تو رائے کی اویس بھائی بات ہے نا. اویس بھائی جب اس کے ساتھ جب عمران خان نے اس کو اسمبلی کو ریسٹور نہیں کیا اور اپنی گورنمنٹ کو اس نے واپس مڑ کے اس سچویشن کو انڈو کر کے آگے ایز پرائم منسٹر ورک نہیں کیا یا آفس جوائن نہیں کیا, اس نے اسمبلی ڈیزالو کر دی, اس نے کہا الیکشن میں چلے جاؤ. اگر ایسا ہے تو پھر ریاست یعنی قوم فیصلہ کرے. نہیں وہ نہیں کر سکتا نا, کیونکہ اس کے خلاف پہلے نو کانفیڈنس کا فیصلہ ہونا ہے, وہ اس سے پہلے کوئی فیصلہ کرنے کا اختیار نہیں رکھتا, اور فیصلہ ہونے کے بعد اگر وہ وزیر اعظم رہا ہے ووٹنگ کے بعد یا نہیں رہا, پھر وہ کوئی فیصلہ اس کے حساب سے آگے چلے گا. میں اس کی جو کانسٹیٹیوشنل انٹرپریٹیشن ہے اس کی بات کر رہا ہوں. دیکھیں دو چیزیں ہیں جو میں نہیں جانتا, بالکل نہیں جانتا. میں قانون بالکل نہیں جانتا اور میں اکانومی بالکل نہیں جانتا. میں کوشش کرتا ہوں جب بھی کوئی اس طرح کی سچویشن ہو کہ میں لوگوں سے پوچھوں, اس کے بارے میں سمجھنے کی کوشش کروں, اور میں ان لوگوں سے پوچھتا ہوں جو ایکڈیمکس ہیں, جو ان چیزوں کو کور کرتے ہیں, اور ان کا کسی ایک جماعت سے یا دوسری جماعت سے کوئی تعلق نہیں ہے. میں جب یہ معاملہ ہوا تھا تو لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں بات کو مختصر کرتے ہوئے کہ جب یہ 9 اپریل ہوا تھا تو میں نے جن لوگوں سے بات کی تھی انہوں نے مجھے کہا کہ نہیں یہ غلط انٹرپریٹ کر رہی ہے, پی ٹی آئی اسپیکر کی رولنگ چیلنج ہو سکتی ہے, اس کی گنجائش ہے, اور یہ اس طرح اسمبلی نہیں توڑ سکتے. جس دن دوست کھوسا نے یہ کیا اپنا, وہ اس نے شجاعت کا خط لہرایا اور اس نے کہا کہ جی یہ جو ہے وہ ہم نہیں ووٹ اس کے کاؤنٹ کرتے. ایک سابق بیوروکریٹ ہیں, میرے بڑے واقف ہیں, اب تو ریٹائر ہو گئے ہیں کافی سال کے, اس کے چند منٹ بعد انہوں نے مجھے ایک اسکرین شاٹ کانسٹیٹیوشن کا واٹس ایپ کیا, اور انہوں نے کہا یہ دوست کھوسا جھوٹ بول رہا ہے, یہ بالکل جو ہے یہ نہیں ہو سکتا, اور یہ عدالت میں جائے گا تو ہار جائیں گے. بٹ دونوں جماعتیں جو ہیں وہ اپنا اپنا وہ دھڑا کوٹ رہی ہیں, وہ ایک اور بات ہے. سو میں تو اس کی وہ اسٹرکٹ انٹرپریٹیشن کی بات کر رہا ہوں جس طرح مجھے لوگوں سے پتہ چلی ہے. ابھی بھی مطلب آج کا جو فیصلہ ہے, میں نے جس سے بات کی ہے, ایون یہ 2 دن پہلے ہم اسی اسپیس میں بیٹھے جو بات کر رہے تھے, وہ میری رائے نہیں تھی, وہ رائے اس بنیاد پہ تھی جو میں نے لوگوں سے پوچھا اس کے بارے میں کہ جی آپ کیا کہتے ہیں اس کے بارے میں, یہ کیا ہوگا. تو انہوں نے مجھے یہ کہا کہ کوئی صورت ہی نہیں ہے کہ عدالت جو ہے وہ ڈائگریس کرے, کدھر سے گنجائش نکالے گی, نکلتی ہی نہیں ہے گنجائش. تو یہ فائز عیسیٰ کیسے نکال رہا تھا, یا یہ دوسرے؟ نہیں, فائز عیسیٰ جو ہے نا وہ یہ نہیں کہہ رہا, وہ اگین وہ بات جب وہ سوشل میڈیا پہ آتی ہے نا تو اس میں سے اصل بات گم ہو جاتی ہے. وہ یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ الیکشن نہ کرائیں. جو بنیادی بات تھی وہ یہ تھی کہ یہ جو سو موٹو ہوا ہے یہ ٹھیک ہوا ہے یا غلط ہوا ہے, وہ اس پہ ڈیبیٹ ہو رہی تھی. ابھی یہ دیکھیں نا آپ, یہ جو فیصلہ فائز عیسیٰ کا ختم کیا ہے لارجر بینچ نے, کہ جس میں اس نے سو موٹو کا اختیار وہ چیلنج کیا تھا, اس میں انہوں نے یہ لکھا ہے کہ جی
काजी फायज ईसा साहब का बेंच केस सुन रहा था, वो हाफिज कुरान के 20 नंबरों के, तो बीच में से इन्होंने सू मोटो की बात उठा दी, तो वो जो है वो असल मैटर से डाइग्रेस कर गए हैं, इसलिए वो नहीं हो सकता। ठीक है, यही बात जो एक्चुअल इलेक्शन का सू मोटो है उसके हवाले से उन्होंने उठाई थी, क्योंकि केस सुना जा रहा था ये जो CCPO गुलाम महमूद डोगर है लाहौर का या था उसका, कि जी उसको वो टर्मिनेट कर दिया था, कि ट्रांसफर कर दिया था, वो अदालत में गया हुआ था, सर्विस ट्राइब्यूनल का केस था। उस केस के सुनते सुनते जो है वो वहाँ बातचीत शुरू होगी कि अच्छा जी वो इलेक्शन कब होने हैं, क्यों नहीं होने, और बीच में से जो वो एक जज साहब ने कहा, वो जिनकी टेप भी कोई आई हुई है कि जी इस पे हमें सू मोटो लेना चाहिए, तो चीफ साहब ने सू मोटो ले लिया। ये 3 जजों ने इस बुनियाद पे उस पे एतराज उठाया था कि जी क्योंकि हम कोई और मैटर सुन रहे थे, तो उसमें से आप जो है वो इस पे सू मोटो नहीं ले सकते। वो एक टेक्निकल इशू था, वो इलेक्शन की बात नहीं थी। एग्रीड, ठीक हो गया। हाँ जी, बिल्कुल सही है। फायज ईसा का हिसाब किताब वो है कि जो होता है ना, जो कहता है कि ये मतलब जो सोचे कि मुंडे या बच्चे कौन सामभेगा, वो ये नहीं कहता, वो कहता है ये तनख्वाह ही नहीं सही होया सी, जम्मे क्यों हैगा, मतलब है कि ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਸੂਆ ਮੋਟੋ ਕਿਉਂ ਲਿਆ ਹੈ ਬਈ। ਚਲੋ ਤੁਸੀਂ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਵਕਤ ਫੱਡਾ ਪਿਆ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦਾ, ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਤੇ ਛੱਡੋ ਨਾ, ਤੁਸੀਂ ਸੂਆ ਮੋਟੋ ਕਿਉਂ ਲਿਆ। ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੀ ਤੇ ਖੈਰ ਬਿਲਕੁਲ ਹੀ ਲੌਜਿਕ ਵੱਖਰੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਹਮੇਸ਼ਾ, ਤੇ ਉਹਦਾ ਇਹ ਮਸਲਾ ਹੈਗਾ, ਸਿੱਧੀ ਸਿੱਧੀ ਗੱਲ ਹੈ ਜੀ। सही मसला ये है कि जो जज्बाती आदमी है ना, जिसके प्रोफेशनलिज्म पे उसके जज्बात या उसके मफादात हावी हो जाते हैं। मेरा नहीं ख्याल है कि काजी फायज ईसा का मसला मफादात का है, मेरा ख्याल है उसका मसला जज्बात का है। अब उसके जज्बात हावी हो गए हैं कि इन्होंने मेरे नाल ये कीता है तो मैं भी इन्हां दे नाल जड़ा है ना वो फिर बदला लेना, वो आपके लाशूर में चीज चली जाती है। और ये आप देखेंगे कि वो चीफ जस्टिस बन के भी उसके आड़े वो चीज आती रहेगी। सो वहां पे फिर आप ब्लाइंड हो जाते हैं चीजों के बारे में, आपको और चीजों की समझ नहीं आती फिर। नहीं, एक और ये इससे भी पहले भी वो बहुत पहले से ना फौज के खिलाफ वहाँ पे बहुत बोलता था। असल में यहाँ से गेम चली ना, अच्छा तो वो जो है ना बहुत बोलता था। उन्होंने कहा जी चुको तो उन्होंने खान दे कंधे ते रख के बंदूक चलाती, ਤੇ ਉਹ ਖਿਲਾਫ ਹੋ ਗਿਆ, ਜੋ ਵੀ ਹੈ ਬਾਕੀ ਵੀ ਖਿਲਾਫ ਹੋ ਗਿਆ, ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ब्रदर जिन्हों के भी खिलाफ है ਉਹਦਾ वैसे ही नफसियाती मसला होगा सर। आपने देखा होगा यहाँ पर कि जो ये यहाँ पर आपने अमेरिका में देखा होगा जो डॉक्टर्स का जो इंटरव्यू लेते हैं ना, उसमें कुछ रीजंस होती हैं। बाकी सारे इंटरव्यू मतलब बाकी सारे मेरिट पे होते हैं जो भी कुल यूनिवर्सिटी, उसमें यही होता है कि इनकी सिलेक्शन, इनको ट्रेन करने से पहले इनको देख लो इनको कुछ ज़हनी मर्ज तो नहीं, बीमारियाँ तो नहीं। वो इंटरव्यू करके उसके बड़े नंबर होते हैं और वो देख लेते हैं, क्योंकि इन्होंने जान से चलना है, जानों से खेलना है। तो ये लोग जज बन जाते हैं हमारे यहाँ, इतने बड़े बड़े जिनके ज़हनी मसले हैं, उसका कोई वैसे ही कोई इशू है, उसका बिहेवियर उसका सारा जो है ना वो एबनॉर्मल है। ये हमारे यहाँ सिस्टेमिक इशू है, हर शोबे में ये आपको है। इस तरह बिल्कुल, की मिसालें उसका मिल जाएंगी। बिहेवियर उसका मैंने चलना फिरना आप देखें ना, उसकी वॉक देखें जरा, मैंने तो तो अंदाजा अगले हो दिन जाता है जो कि ही है इज क्रेजी वो पर्सन। अगले